अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का कुछ साफ़ी जो होते हैं वो कुदरती तौर पर जो होते हैं वो उनका झुकाव तो होता है, हर एक का किसी न किसी तरफ झुकाव किसी पार्टी की तरफ होता है, लेकिन बायस्ड होना जो है ये एक बहुत बीमारी होती है। बायस्ड नहीं होना चाहिए, किसी को भी बात जो है वो हक सच की होनी चाहिए, चाहे कोई नाराज़ हो या कोई राज़ी हो जाए। गरीदा फारूकी साहिबा बैठी हुई हैं मंसूर अली खान के शो में। आप ज़रा इनकी गुफ्तगू और इनकी जानबदारी ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए और फिर इरशाद भट्टी साहब जो हैं वो इनकी जो जवाबन जो फिर जो अर्ज़ कर रहे हैं, ज़रा आप ये गुफ्तगू सुनिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। आज इमरान खान साहब की जानिब से वाज़ेह हिदायत दी गई पीटीआई को कि जनाब ये अमेरिका को जो है वो ख़ास तौर पे पैगाम दें कि आप ज़रा अपना सख्त स्टांस लें, देखें क्या हुआ है मुल्क के अंदर। तो ये यहाँ तक बात क्यों पहुंची आपकी नजर? देखिए, अमेरिका का पाकिस्तान की सियासत में बल्कि सुपर पावर है, तो दुनिया भर की सियासत में, दुनिया भर के इलेक्शंस में अमेरिका का एक किरदार तो होता है उनके बयानात, उनकी हुकूमत के बयानात के हवाले से। लेकिन इस इलेक्शंस में जो अमेरिका की तरफ से बयानात आए हैं बहुत हैरानकुन हैं। 2018 का इलेक्शन भी हम सब ने देखा और मेरा ज़ाती ख्याल है कि 2024 के इलेक्शंस में जो कुछ हुआ उससे कहीं बदतर बल्कि बदतरीन 2018 के इलेक्शन थे। और उस वक्त तो पाबंदी थी हम सब पे, इलेक्शन ट्रांसमिशन के दौरान हम सब पर पाबंदी थी। हम लोगों को उठाया जा रहा था इलेक्शन ट्रांसमिशन के दौरान कि आपने ऐसी बात ही नहीं करनी कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के अलावा कोई और जीत सकता है। इस दफा 2024 के इलेक्शंस में ट्रांसमिशन में अभी जबकि 5-10% ही रिजल्ट आए थे, मेरा ख्याल है कि शायद नकार खाने में तूती की आवाज कि मैं ही वाहिद बोल रही थी कि भाई सब्र कर जाएं, अभी यहाँ पर सिर्फ 5-10-15% रिजल्ट आए हैं, ये आपको ट्रेंड नहीं बता रहे होते। लेकिन पूरे मीडिया पर एक हल्ला शेरी मची हुई थी कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ जीत गई है, जिसका क्लेम उन्होंने पहले 8 बजे किया रात को पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने कि हम जीत रहे हैं। 10 बजे उन्होंने क्लेम किया कि हम जीत गए हैं। ये मैंने आपको सिर्फ एक मिसाल दी है कि इस इलेक्शन में किस तरह से मैनूवरिंग हुई है। रिगिंग का तो मेरे पास खैर कोई सबूत नहीं है, उसको तायुन करने के लिए इदारे मौजूद हैं, लेकिन ये एक मिसाल मैंने आपको दी है। इससे ज्यादा 2018 से पहले इससे ज्यादा बदतरीन जो है वो पोस्ट इलेक्शन रिगिंग हुई थी, प्री पोल रिगिंग माजरत के साथ, फिर पोस्ट इलेक्शन जो हुआ पोस्ट इलेक्टोरल डे वो सबके सामने है। सो मेरे लिए कम से कम हैरानकुन है कि इस दफा अमेरिका की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं। लेकिन आपका जो सवाल है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के पास ये नौबत कहाँ से आई, तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से ही हम एडमिट कर सकते हैं ना, उनसे ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बिकॉज उनके नजदीक यू टर्न लेना एक बड़ा अजीम कारनामा होता है। मुझे एक सिर्फ सवाल गरीदा, आपकी गुफ्तगू से मुझे इस तरह लगा है कि आप नहीं समझती कि 2024 में के इंतखाबात में कोई धांधली हुई है। मेरे पास धांधली के सबूत नहीं है, मैंने देखा है, मैं आपको वो बता रही हूँ। धांधली के सबूत जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं उनके पास मौजूद होंगे, होने भी चाहिए, और धांधली का तायुन करने के लिए इदारे मौजूद हैं। जहां तक मैंने देखा, जो हमने सुना बतौर सहाफी पाकिस्तान तरीके इंसाफ का कि जी उनके लोगों को रोका गया, लेकिन हम फैक्ट्स को एनालाइज भी तो करें ना, दोनों तरफ से वेटेज हम पुट ऑन करें ना। तरीके इंसाफ का था कि हमें रोका जा रहा है, तो सबसे ज्यादा नॉमिनेशन पेपर्स किसके गए? मंसूर खान के तो नहीं गए, मेरे तो नहीं गए ना, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के गए सबसे ज्यादा। कैंडिडेट्स किसके खड़े हुए और फिर सबसे ज्यादा जीते किसके? ये तो पीटीआई का अपना मौकिफ है ना। तो ऐसे कैसा हो सकता है कि सिस्टम आपके खिलाफ है लेकिन सबसे ज्यादा जीत भी आप गए? ठीक है। इरशाद भट्टी साहब, ये गुफ्तगू आपने सुनी, सर आपका तज्जिया क्या कहता है? 2024 और 2018 का इलेक्शन कंपेयर तो ऑब्वियसली हर जगह हो रहा है, आपका क्या तज्जिया कहता है? गरीदा साहिबा कहती है मैंने अब तक कोई धांधली के ऐसे इल्जामात नहीं देखे, बल्कि मीडिया के हवाले से भी जो है वो सख्ती नहीं देखी जो 2018 में देखी गई थी। देखिए, पहली बात तो ये है कि 2018, 2013, 2008, 2002 इसी तरह चलते जाइए, पीछे चलते जाइए। 1970 के बारे में कहा जाता है कि वो कुछ इंतखाबात फेयर थे। ठीक है, कितने फेयर थे ये मुझे नहीं पता, लेकिन उनके उस बाकी कोई इंतखाबात शफाफ नहीं थे। लेकिन आप जब 2018 और 2024 को कंपेयर करते हैं तो आपको लगता है कि 2024 2018 का बाप है। आप देखिए, बिलाशुबा 9 मई हुआ, बिलाशुबा रियासत पर हमला हुआ, बिलाशुबा वो एक शर्मनाक दिन था, बिलाशुबा नहीं होना चाहिए था, और बिलाशुबा उनके मुलजमों और मुजरमों को आप सज़ा देनी चाहिए। ठीक है, लेकिन क्या 2018 के इलेक्शन में उम्मीदवार पकड़े गए थे? अच्छा,
کیا 2018 کے الیکشن میں اس طرح تجویز کنندے تائید کنندے پکڑے گئے تھے؟ کیا 2018 کے الیکشن میں نام پیپر جو نامزدگی ہے پھاڑے گئے تھے، چھینے گئے تھے، یا اتنے تھوک کے حساب سے مسترد کیے گئے تھے؟ ٹھیک ہے. کیا 2018 میں کسی پارٹی سے انتخابی نشان چھینا گیا تھا؟ کیا 2018 میں کسی پارٹی کو کا جلسہ، جلوس، ریلی چھوڑیں، کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں تھی؟ کیا 2018 میں جس طرح ایک جماعت کے پولیس تھانوں میں اجلاس ہوتے تھے کہ بتائیں آپ کے حلقے میں کون ہے سرکردہ آدمی دوسری جماعت کا، 2000 اور پھر آگے آ جائیے تو پری پول ہو گیا، پول آگے آ جائیے 9 سے 5 تک الیکشن تھا، اس کے بعد دیکھ لیں 10 جماعتیں دیکھ لیں. مولانا صاحب جو اس وقت دھاندلی کے سب سے، میرا بھی چھوڑ دیں، کسی اور کا بھی تبصرہ چھوڑ دیں، مولانا صاحب جو اس وقت پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، جو اس وقت کہہ رہے تھے کہ یہ سلیکٹڈ حکومت عمران خان کی دھاندلی زدہ حکومت ہے، وہ آج کہہ رہے ہیں کہ 2018 میں اگر دھاندلی ہوئی تھی تو اب دھاندلا ہوا ہے، 2018 میں اگر دھاندلی ہوئی تو اب جھرلو پھرا. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو بھائی 2018 کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے. تو مولانا صاحب کی بات چھوڑ دیں، 10 جماعتیں 16 جنوری کو نکل رہی ہیں باہر، ان کا لے لیں. بٹی صاحب، کبھی ایسے 2018 میں ہوا تھا کہ ایک جیتا ہوا. بٹی صاحب ایک گزارش، لیکن غریزہ صاحبہ نے یہ بھی کہا کہ میڈیا 8-9 بجے ہی کہنا شروع ہو گیا کہ جناب فلاں جیت گیا ہے، فلاں جیت رہا ہے. یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، ابھی صرف 8-10% رزلٹ آئے تھے، تو یہ بھی تو میڈیا کا قصور ہے نا پھر. جی میڈیا کا تو یہ بھی قصور ہے کہ وہ ویسے ایک بات ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ جو رات کا ہارا ہوا اگر دن کو جیت جائے تو اسے ہارا ہوا نہیں کہتے. اچھا، تو میڈیا کا تو قصور حضور یہ ہے، یہ وہی میڈیا ہے جو 2018 میں تھا، اور یہ وہی میڈیا ہے جو بتا رہا تھا اور سنا رہا تھا، اور جس طرح رزلٹ آ رہا تھا اور پھر جس طرح رک گیا اور پھر جس طرح جو کچھ ہوا، یہ میڈیا ہی تھا. آپ میڈیا پہ اگر کوئی چلا بھی دے کہ یہ فلاں جیت رہا ہے فلاں ہار جائے، اس سے الیکشن کمیشن صاحب بہادر پر کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا، کیا جو ای وی ایم ایس یا جو بھی تھا اس وقت وہ میڈیا سے ریلیٹڈ تھا؟ تو جو کچھ میڈیا نے رپورٹ کیا وہ اس نے دیکھ کر رپورٹ کیا، اور جو کچھ دیکھا وہ رپورٹ اس نے بعد میں بھی کیا. ٹھیک ہے. تو اگر 2018 اور 2024 کا تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں بنتا. جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی. غریزہ صاحبہ جو ہیں وہ اب ایک بودا بیانیہ یعنی نون لیگ کا کوئی بھی آدمی ہے، کوئی صحافی ہے، اگر نون لیگ کا کوئی سیاسی ورکر ہے، کوئی سیاسی لیڈر ہے، کوئی بھی ہے، یعنی ان سے بیانیہ بن نہیں پا رہا. اب ناظرین کرام، خاتون یہ فرما رہی ہیں کہ جی دھاندلی مجھے تو نظر نہیں آئی، میرے پاس ثبوت نہیں ہے. دھاندلی جو ہے وہ یعنی ایک عام، میرے جیسے ایک عام ایک چھوٹے سے آدمی کو، ایک گلی محلے میں چلتے ہوئے ایک بندے کو، ایک ریڑی والے کو، اس کو دھاندلی نظر آ رہی ہے، غریزہ فاروقی صاحبہ کو نظر نہیں آ رہی. کیوں کہ انہوں نے جو اینک لگائی ہوئی ہے وہ شہباز شریف والی اینک لگائی ہوئی ہے انہوں نے، اور شہباز شریف والی اینک لگا کے پھر دھاندلی نظر نہیں آتی، پھر عمران خان کا بغض نظر آتا ہے، پھر ہر چیز آپ جو ہے اس کو چھوڑ دیں. پھر اور پھر جس طرح ارشاد بھٹی صاحب جو ہیں، جیسے انہوں نے پھر وہ اپنی ڈائری کے ورک جب الٹتے ہیں کہو کہ ارشاد بھٹی صاحب جو ہے وہ عمران خان صاحب کا بہت بڑا ناقد رہا ہے. یعنی جو اچھی بات تھی عمران خان کی اس نے سراہی ہے، اس پہ بات کی ہے، اور جو ٹھیک باتیں نہیں تھیں یہ عمران خان کے دور کی میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں. تو اس آدمی نے وہ باتیں بھی کی ہیں. گو کہ تحریک انصاف والوں کو یہ باتیں بری لگتی رہی ہیں ارشاد بھٹی کی، لیکن ناظرین کا ہم کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ارشاد بھٹی جو ہے وہ اس کو ہم غیر جانبدار بھی کہہ سکتے ہیں، یا اگر اس کا جھکاؤ کسی طرف ہے بھی تو وہ اتنا نہیں ہے کہ جتنا یہ خاتون جو ہے وہ آپ کے سامنے نظر آئی آپ کو. تو پھر ارشاد بھٹی نے جو جواب دیے، پھر اس نے کہا جی کہ اگر دھاندلی آپ کو نظر نہیں آئی، یا دوسرے لفظوں میں جو ہے وہ غریزہ فاروقی صاحب یہ بھی فرمایا انہوں نے کہ جی ایک جماعت جو ہے وہ اس کا بڑا رونا رویا جا رہا ہے جی کہ اس کو الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کرنے دیا گیا، یہ فلانا. اس کے پھر کتنے لوگوں نے نامینیشن پیپرز بھی جو ہے وہ، یعنی ایک بات اس کو نظر آئی ہے کہ وہ بہت زیادہ، یعنی انہوں نے جو ہے وہ نامینیشن پیپرز جو ہے وہ فائل کیے. تو یہ نامینیشن پیپر فائل کرنا جو ہے ناظرین کرام، یہ چیز جو ہے یہ کسی کی اسٹرینتھ کہی جا سکتی ہے. یعنی کسی کو کوئی لیوریج یا کوئی بینیفٹ ملنا آپ نہیں کہہ سکتے اسے
یعنی یہ تو تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا یعنی ایک کارنامہ ہے کہ تمام کی تمام قومی اسمبلی کی سیٹیں اور تمام کی تمام صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ انہوں نے اپنے امیدوار کھڑے کیے. تحریک انصاف کو یہ تک کہا جا رہا تھا کہ جی ان کو امیدوار ہی نہیں ملیں گے. یہ حالت جو ان کی بنی ہے یا ان کی جو بنائی گئی ہے. تو غریدہ فاروقی صاحبہ کو وہ چیزیں نظر نہیں آئیں کیونکہ انہوں نے شہباز شریف والی اینک پہنی ہوئی ہے. پھر اس کے بعد جب جو اپنا ارشاد بٹی اور پھر باقی جو لوگ ہیں وہ آپ نے دیکھا ان کو، بین سلیم صاحبہ بھی بیٹھے ہوئی ہیں، گو کہ اس کلپ میں تو وہ خیر خاموشی نظر آئی ہے، لیکن وہ بھی عمران خان صاحب کی ناقد جو صحافی جنہیں کہہ لیں ان میں ان کا شمار ہوتا ہے، لیکن وہ بات کہیں کہیں ٹھیک بھی کر جاتی ہے. تو ناظرین کرام یہ چیزیں آپ نے جو دیکھی ہیں، تو اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو پھر وہ ٹکے ٹوکری ہوتے رہتے ہیں، ان کو پھر کوئی عزت نہیں ملتی. تو اس طرح کے لوگ بھی موجود ہیں ہمارے معاشرے میں. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور ملتے ہیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.